مولانا بالقاسم محمد. عليه التجليل الظاهر من المعصومين المسلمين، اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم: والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا، صدق الله العلي العظيم. صلى الله عليه وسلم.
تے میں مرنا ہے تے بندہ ایویں برداشت نہیں کرتا ماں دی شان سنا ٹرالیاں ٹریکٹر تے ماں دی شان سنی میں میرے کو بھی چھوڑ دو جڑی اینی جہالت برداشت کر کے بیٹے دی گلا نہ کرے اونوں ماں اتنی جہالت برداشت کر کے جڑی پھر پتر دا گلا نہ کرے اونوں ماں سہارا دے کے احسان نہ جتائے انمان آئے ہائے شکریہ کملا اتنے کمزور نو سہارا دے کے احسان نہیں جتان دی اور اتنے جاہل نو برداشت کر کے گلہ نہیں کر دی انمان دے میرے عزیزو انسان کمزور بھی پیدا ہوئے نے تے انسان جاہل بھی پیدا ہوئے نے یہ اللہ نے کیوں گلی ہوئے اس واسطے تاکہ جدو میں ہاتھی پہ جاؤں انہاں دیاں ماواں انہاں دے گھر دا ماحول اودے وچ کو خصوصیت انفرادیت تے تشخص رکھاں کہ ہر جاہل نوں پتہ لگ جائے میں ہادی نہیں اوہ ہائے بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات آباد شاہ ہر جاہل نوں پتہ لگ جائے میں ہادی نہیں اللہ نے ترے لفظ یاد رکھنا میرے مول مہربانو ایک ہے انفرادیت انہوں نے وکری چیز ایک سپرے کا ایک ہے دوسری خصوصیت انہوں نے خصائص یعنی ایسی وکری خصوصیت ادھر بندہ تشخص یعنی وکری شخصیت اللہ نے بچپن میں ماں دی گود ایسے لوگوں نو بھیجیا تاکہ ہر بندہ انہوں نے اس طرح نہ سمجھے کہ ساڈے جیسے نہیں اس واسطے خالق فرماتا ہے اس قرآن نو پڑھو قبراں تے نہیں جنوں قرآن دا سفر کر کے اپڑ کے ملنا پایا جنوں قرآن دی آیتاں دے سفر دے ذریعے جا کے ملیا جائے انہوں حیدر کرا رہا مثلا پہلا بچہ میں پیش کر رہا موضوع میرا ہے کہ وکری شخصیت انفرادیت اور علیحدہ ایک انفرادیت لفظ رکھا میں دوسرا لفظ میں غیر معمولی غیر معمولی تشخص ہوتا ہے وہ جی انفرادیت ہوتی ہے خصوصیت ہوتی ہے ہم خصوصیت دیکھو اللہ فرماتا ہے او ہے نا الی ام موسیٰ اجے دنیا تے آیا نے مجھے رہادی میں پڑھ لگا اے ہاتھی دے آؤں تو پہلا اے دی اینی دشمنی سی کہ 70,000 بچہ قربان ہو گئے اس آؤں والے دی فرعون نے تقریباً 70,000 بچہ قتل کرا دیتا کہ موسیٰ نہ آئے اچھے جمعہ آکھا موسیٰ نہ آئے جنہوں اللہ پہ جنہ ہے وہ نہ آئے اچھا جنہوں اللہ پہ جنہ ہے وہ نہ آئے فرعون 70,000 بچہ قتل کرندا ہے کہ یوں اللہ بھیجنا ہے وہ نہ آئے اج نے سیدا تے مومنا نو مار دے پھر دین تو 70,00,000 بھی مار دینا تے مہدی آوے یار او حاج نو اللہ بھیجدا نو فرعون روک ہی نہیں سکتا جنوں اللہ بھیجدا نو فرعون روک ہی نہیں سکتا فرعون نے کہتا 70,000 بچہ مارے کہ کدھر موسیٰ نہ آ جائے تے اللہ نے کی فرمایا ایتھے جے تشکر کردا اسی جی نو ہاتھی مانتے ہیں نا انہوں عمر دے حساب نال نہیں منتے کہ 32 سال دا ہو گیا ہے 17 سال دا ہو گیا ہے انہوں ماں دے حساب نال مننا ہے سارو تھاں نا کیا اللہ نے ذکر نہیں کیتا ماں دا اللہ فرماندا ہے او ہے نا الی ام موسیٰ ہم نے وحی کی موسیٰ کی ماں کی طرح ہم نے وحی کی موسیٰ کی ماں کی طرح وہ بندے اور ہور کتے کم تے لگے ہون کے جمعے والے تے جڑے دے نبیوں تو بغیر کسے نوں وحی نہیں ہوندی موسیٰ دی ماں نبی سی بھائی مانا تھانو آباد و شاد رکھے حضرت موسیٰ تے نبی سن او دی والدہ تے نبوت دے فائز نہیں سی اللہ فرماندا او ہے نا الا ام موسیٰ نہیں ام موسیٰ ہم نے موسیٰ کی ماں پر وحی کی خبردار ہاتھی دا منکر نہ بن ہاتھی ہوتا بھی وہ ہے
جگہ جاوا آباد رہو جا. موسیٰ کی ماں تو دودھ پلائے جانا, دودھ پلائے جانا. فائزہ خفت علیہ, اور جب تو خوف میں آئے نا اس وجہ سے کہ فرعون کے سپاہی آ کے کہیں سے مار دے, فالکیہی فی الیم, ہم نے وحی کر دی تھی کہ تو اسے دریا میں بہا دینا, ہم نے وحی کی کہ تیرا کام ہے اسے دریا میں بہا دینا. اور سنو, ولا تخافی ولا تحزنی, نہ غم کھانا اور نہ خوف کھانا. ہادی کی ماں بے خوف ہوتی ہے, ہادی کی ماں بے خوف ہوتی ہے, ہادی کی ماں بے خوف ہوتی ہے. قبلہ مذاق ہے اپنے پتر نو صندوق وچ بند کر کے, جس جس دور چ واٹر پروف صندوق بھی کوئی نہیں سن. ہاں جی واہ واہ, جیو جیو. اس دور دے بندے کو صندوق بنوا کے وچ بچر بند کر کے دریا دے حوالے کر دینا مذاق ہے. یہ اندر دا اعتماد ہے, پر اعتماد دا نام وحی ہے. دیوار پھٹے تو خوف کیسے کھا جائے؟ ہادی دی ماں خوف نہیں کھاتی. لو جناب, روڈ دیتا ہو پھٹ پھٹ کے لے آندا. حضرت آسیہ نے ویکھا بچہ خوبصورت ہے, انہاں آکھا کمال ہے, اس چپ کے فرعون دی چھوڑ رکھ دیتا. اجے آندا سی نہ ہوئے ہائے ہائے, وہ جس کوشش کی تھی نہ ہوئے, وہ دی چھوڑ رکھ دیتا. بڑا اچھا شعر آیا فیس بک تے, تو میں 1000 روپیہ تو اس بندے واسطے رکھا. میں کہ لکھ یار, میں کہ لکھ کے بھیج, جہاں بندہ شاعر کا نام دسے 1000 روپیے کا بیلنس کرانے, 10000 روپیہ میں کم سے کم شاعر دے. اعلان کر دیا, 6 ماہ رہ گئے ہیں شکست یزید. مولا بھائی تو بہت شکریہ. حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, یزیدیت مردہ باد, یزیدیت مردہ باد, نعرہ حیدری. بندہ کدھر بھی اپڑ گیا ہوئے بیوی تو بیوی ہوتی, وزیر اعظم بھی بندہ ہو جائے تو بیوی تو بیوی ہے, صدر ہو جائے تو بیوی تو بیوی ہے, تو بیویاں سارے ایک ہو جائے ہوں گی, آگے بندہ کی بن جائے. انہیں آگے ایک ہی ہو سکتا, کرو رات کرو رات آئے لی بن کا ہو سکتا, ایک ہی ہے ہو سکتا, تیری اکھاں بھی ٹھنڈا کہ میری اکھاں بھی ٹھنڈا, تیری اکھاں بھی ٹھنڈک تو بوس آخیا کی بھی کرنی ہے. یہ کدھر میں تو ڈرنا ہوں پیا کہ تم لیا رکھا وہ نہ ہو سکتا, کدھروں آیا گھر کے ہو سکتا, جتوں بھی آیا نا آد کے آئے نا توڑ آ گئے.
تو نبی کی آخر نبی سی ایدہ خوبصورت لیکن یہ تم کری لیکن ہو سکے نہیں ہو سکے میں ازما دے اے بچے تیرا کھلا کوئی گھر ایدہ مطلب فیرون دے اندر بھی موجود سی کہ جب میرے خلاف آیا وہ جاہل نہیں ہوں سدکے جا اس داڑی بچنا والا بچ موتی کھوئے سن تو پتا جی کو پیسے آ گئے وکرا کام کرتا لے موتی چمکتے سن حضرت موسیٰ نے ہاتھ پا کے ایڈی نیڑے فرعون آیا ہوگا نبی دے زہرا کے لال پر بلند تر سلوات پانی چھٹی پانی وہ
دل دے وچ جھمنا انج لگ گیا ہے تھوڑا جہا کیفیت بدل گئی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ جس طرح بھی ایک نبی ہدایت کی خاطر بچہ بن جاتا ہے ہوتا نہیں ہوتا نہیں, اسی طرح یہ نور تھے اور ہدایت کے لیے بشر بن گئے. میرے عزیزو کچھ تو بچہ بن گیا تو منہ چھپایا کوڑا تے کوئلے نال زبان جل گئی ہون جل گیا ہاتھ بھی جل گیا. حضرت موسیٰ دا این مانتا جے اللہ ڈاڈا آدھے اللہ بھی بیاں ہائے وے میرے ڈاڈیا رب اللہ ایڈا ڈاڈا ہے اس سے کاری کام شروع کرواتا وہ سنو کی انج تھے ہونا نہیں سی چیز ہوا ہے جہے ویلے کو کوڑے نال منہ بھی سڑیا تے ہاتھ بھی سڑیا نا اسی ویلے آج آسیا نے ویکھیا نا ہائے ہائے ہاتھ بھی سڑ گیا ہائے ہائے میرے لوگ کو آسیا ہائے ہائے منہ بھی سڑ گیا ہاتھ بھی سڑ گیا اسی ویلے اسے تخت تے بیٹھے نو آکھیا لکھ دی لانا ہائے ہائے ہن ایتھے فرعون وی کچھ کہہ نہیں سی سکدا کچھ وی نہیں سی کہہ سکدا سکدا لکھ دی لانا دی مال دا منہ سڑ دتا بے شک کیا بات ہے جہاں فراؤنا نو فراؤنا دیا گھر تو لانت پوا دے بھی انہوں اللہ یزید کا ایک بیٹا سی جہاں نام بھی معاویہ سی تو اس اپنے باپ کے نام کا نام رکھا سی اس تو بعد معاویہ نے کہنے لگے کہ تو تخت تک لیا اس کا کیڑے تھے اس کا ایدے تھے اس کا میں لانت کر کا بھیجتا ہوں ہائے ہائے. اور اس کو نجائز استعمال کرنے والوں پر بھی جس کے سامنے درود والوں کو تنگ کیا جائے ایسے تک تو پہ لعنت ہوتی ہے. جن تک بیٹھ کر بطول ہو درود والوں کو تنگ کیا جائے ایسے تختوں اور ممبروں پہ لعنت ہوتی ہے. اور تو عزیزہ نے گرامی قدر تو سارا محسوس کیتا کہ ہادی دی ماں کیسی ہونی چاہیے میں یزید کا بیٹا سی یہ نام بھی معاویہ سی اس باپ کے نام رکھا لیکن کمال ہے کہ اس کے اس تخت پہ بہت تیرا حق ہے یزید فوت ہو گیا اور اس کے میں اس تخت پر بھی لعنت کرتا ہوں جس نے اس کو نجائز استعمال کیا اس پہ بھی لعنت. ہائے ہائے یہ لعنت کسے نے کی تھی کرو غور ہے. ہائے ہائے آباد رہو جنا خدا دی قسم کمال ہے بھائی کمال ہے. اور بیٹھو انہوں کا نام ویکھ لو تے کردار ویکھ لو خدا دی قسم اجے بھی جدوں جیتا ہوندا ہے دل کرتا تو لبے نہ تیرا پیر چوما ہٹ کر دے کہ اہل بیت دی حمایت اہل بیت دی گل حقیقت دی اے گل رشتے دی نہیں یار گل حق دی اے گل رشتے دی نہیں چھڈو رشتہ تے ہے کی شاید رشتہ دی شاید دین سب تو گے ایمان سب تو گے. میرے محترم سامنے اے فرعون تلاشی لیندا سی کراں وچ کوئی بندے بھیج کے جتھے ہوئے مار دینا جتھے ہوئے مار دینا ستر گزار دے مار دیتا. کچھ بیبیاں بھی اس قتل کرائی نے جنہاں دے متعلق آ کے دائیاں دس دیا سن کہ ایتھے سارے ولادت ہے جتھے خبر ملتی سی نا کہ یہاں یہ بھی لطیف گل ہے جہاں آثار ولادت ہیں آثار تے نظر آ جاتے نا کس کے مستورات بیبیاں جان تے بیبیاں آثار نظر انہاں آ کے دسنا کہ وہاں آثار ولادت ہے اس ملعون نے بیبیاں قتل کرائی نے تو یا آثار ختم کیتے یہ تو اگے نہیں میں پڑھ سکتا یا بیبی قتل کرا دیتی ہے تو یا آثار ختم کرا لے. بہت شکریہ میں نے تحصیل کے دائرے پہ پڑھی یہ گھر چ آ کے بیبیاں اطلاع دے دیا سن جس دن حضرت موسیٰ تشریف لے آئے تھے ادھر سویرے سویرے جہیا دائیاں آئی سن انہیں آ کے آخیا سی وہاں آثار ملا دیتے سدکے جا تے آن تو سدکے ہائے ہائے تھے آن تو سدکے اور تھی ہاتھی کم تشریف لے آؤ یار حکموں کی اجے بھی بندے سمجھ نہیں پی آؤں بھی سارے جیسے نہیں تائیاں کہ یہاں سارے ولادت نہیں. اے میں ایک روایت پڑھ دینا بڑی معتبر یہ میں روایت پڑھی ہے کسی جگہ تو پڑھی سی وہ جن میرا کلپ چلایا انہیں اے نہیں بچے چلائی ٹھیک ہے جی جن کلپ چلایا نا وہ سب چلایا اے بچ نہیں چلایا وہ جا میں جو تشریح کیتی سی نا وہ میرا خیال ہے کہ میں چپڑ دیا پہلی گل تو جا میں وہ عرض کیتی سی
جی مہربانی جڑی میں عرض کیتی سی نا جی کہ قران دی طرح نازل ہوندے تے گل کرنا تے او بندے سمجھیا کہ شاید مخالفت کا کردا تے ساڈی طرح نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ او گل سن لو میں کیتی کی سی او گل سن لو میں کیتی کی سی گل میں کیتی سی کہ ایک قران صامت ہے ایک قران ناطق ہے قران صامت تے نازل ہون والا سلسلہ ہو رہے قران ناطق تے ہون والا سلسلہ جہاں سے کوئی شہ نکلے میں 11 سال پہلے کہہ دیتا سی ایک گل لیکن اس طرح نہیں سی آخی جی مسجد رکھے میں آخیا سی ایک ہی گل دنیا دسے قرآن تے ہاتھ رکھ کے قرآن دے بولن نال محمد بنیا کہ محمد دے بولن نال بنیا کمال سامت نزول وچ بھی پلید کوئی نہیں کیا بات ہے جناب اور ناطق دے نزول وچ بھی پلید کوئی نہیں قرآن کی طرح مت آخیا بہتر نہ آخیے نوی بحث نہ چھڑ جائے اس واسطے کہ اے میرے کو قرآن ہے بسم اللہ نکلیا سامت کے نزول میں بقاعدہ جبریل
جبریل کا حصہ ہے اور ناطق کے دروازے پر جبریل کہتا ہے انا حیات الحسن ہے. شامل اور ہے رات نے کہا امام حسن نے اصلی نے کہا کہ پھوپھی آج رات آپ میرے گھر میں قیام کریں. ماشاءاللہ آج رات آپ میرے گھر میں قیام کریں کیونکہ پروردگار مجھے ایک فرزند عطا کرنے والا ہے. پروردگار مجھے ایک فرزند عطا کرنے والا ہے. ہائے ہائے دائی دی پوزیشن ہو رہی, امام کی پھوپھی دی پوزیشن ہو رہی. ہوں اتنے منتبک نہیں کرنا, دائی کا تو کوئی مقام ہے نہیں. جڑا ہے امام کی پھوپھی ہے, تو امام نے فرمایا جو گھر میں رہنا ہی آخری حجت دنیا تے آنے والی ہے. تو حضرت حکیمہ خاتون نے فرمایا بیٹا یہاں تو آثار ولادت ہی نہیں. اے آجڑا کھاتا گیا یار, کسی حق نہیں کھانا چاہیے. یہاں آثار ولادت نہیں ہے. تو امام نے جڑی گل رکھی, کتاب میرے کو موجود ہے, تمہیں پتا میں ایک ہی کتاب تقریباً کون رکھنا جنہوں کسی آخیا سے کتاب بھی ہے. تو امام نے فرمایا پروردگار اپنی حجت کا ایک لفظ ہے مہربانی, اس طرح کہ اس طرح, اس طرح کہ اس طرح. یہ تو تجربہ ہے, یہاں آثار ولادت نہیں. تو امام نے فرمایا پھوپھی پروردگار اپنی حجت کو اس طرح دنیا میں دے, اپنی حجت کو اس طرح دنیا میں بھیجتا ہے کہ آثار ہی نہیں ہوتے اور کسی فرعون کو پتا نہیں چلتا. جس دور میں بھی حجت آتی ہے اس دور کے فرعون کو اس کا پتا نہیں چلتا. بے شک بے شک, اللہ کی حجت جب آتی ہے تو فرعون کو پتا نہیں چلتا. پھر بولو میرا نام ہے جملہ کہنا, جب اللہ کی حجت آتی ہے تو فرعون کو پتا نہیں چلتا. کل تیرا رجب سی حجت آئی ہے, فرعون کو کوئی پتا. فرماندیاں نے حضرت حکیمہ خاتون تو بڑی مطمئن, میں روایت سے کہنے لاویہ پڑھا, بی بی فرماندیاں نے خود کہ جب امام کی خواہش کے مطابق میں نے گھر میں قیام کیا, میں تمام رات حالات کی نگرانی کرتی رہی. کی سن لے ہو بھائی, میں تمام رات حالات کی نگرانی کرتی رہی تمام رات, یہاں تک کہ میری نماز شب بھی تمام ہو گئی. یہ میری نماز شب بھی تمام ہو گئی اور میں تمام رات حالات کی نگرانی کرتی رہی.
دل جب آثار نمودار نہ ہوئے ہائے ہائے بھائی اس رات کی گل میں کرنا کس رات مولا امامی آئے نا بی بی فرما دی جب کوئی آثار نظر نہ آئے تو تھوڑی دیر بعد میں نے دیکھا ہائے ہائے تھوڑی دیر بعد میں نے دیکھا کہ نرگس خواب سے بیدار ہو کر وضو فرما رہی ہے اور اس کے بعد نماز شب ادا کی بی بی نماز شب ادا کر رہی ہے تو بی بی فرما دیے میں نے دعاؤں کو پڑھنا شروع کیا امام باہر تھے امام حسن عسکری میں اندر تھی جب نمازیں ہوں تو ہم منظر بیٹھے امام حجرے تو باہر اندر بی بی نرجس خاتون سلام اللہ علیہ نماز شافیاں پڑھ دیا تو بی بی سامنے بیٹھ کے کوئی دعاواں بھی پڑھ دی منظر سے چاہ گئے بڑا پاکیزہ منظر کہ بی بی نرجس خاتون نماز شافیاں پڑھ دیا ہائے ہائے تو پھوپھی سامنے بیٹھے نے امام جی تو امام باہر بیٹھے حضرت جی نماز پڑھ رہی ہے امام آؤں والے امام دی بار کا تو پھوپھی میرے مولا امام حسن عسکری دی دعاواں بھی پڑھ دی باہر سے حضرت امام حسن عسکری نے آواز دی کہ پھوپھی انا انزلنا پڑھ ہم نے قدر والی رات میں اس کو نازل سر اٹھاؤ یار پھوپھی انسل فرما دیا جب میں نے انسلنا کی تلاوت شروع کی تو اب میں نے محسوس کیا کہ کوئی بچہ ہے جو میرے ساتھ ساتھ بڑھ رہا ہے یار میرا انج حق تھا گانے بندے میں انج آلے محمد رو پڑھا تو میں انج حق تھا گانے ساتھ کوئی بچہ جو میں پڑھ رہی تھی آئے ہائے وہی پڑھ رہا تھا آخری جملہ بی بی فرما دی پھر ایک دم ایسا ہوا بی بی اگر شکر نہیں بی بی فرمایا شکر تسی کر سکتے ہو یہو جہ حالات آواز ہوتی ہے اما میں ہر حالت تو شکر کرنی ہے لیکن ہوں سپیشل کام کیتا میرا ویر میرے اتنے ویر قتل ہوئے اجے میں اللہ دا احسان نہ سمجھنا کوئی تے ہے یہ میرے پیو دا پتر ہے اما جی تو مینو آ کے سدی دے گا آ کر یہ کیا آخے گا نا فکر نہ کر میرا کوئی تے جڑا آخے گا یہ بڑی گل ہوتی ہے تیاں پیڑا واسطے کہ کوئی کھلو کے آخے نہ روئی نہ کوئی آخے روئی نہ میں موجود ہوں بی بی آخے جی میرا ویر محمد آخے گا نا آ کے روئی نہ ہوں نہ روئی میں تیرا ویر موجود ہوں اما مینو کی تسلی ہوئے گی پاوے میں مصیبت کی ماں ہاں لیکن ویر تسلی کا جملہ تے آخے گا ادو بی بی دی کوک نکلی ہے اچھی جدو پوچھے پنجویں قدم تے کھلو کے جناب سجاد نو محمد انبیاء نے ہوری جی پوچھا یہاں بیبیاں چو بی بی زینب کیڑی ہے جدو انہاں جناب محمد نے آخیا یہاں چو میری بی بی شہزادی زینب کیڑی ہے اچھی رو کے جناب زینب نے آخیا نانا ہوں آ کے مینو مینو پیو دا پتر نہیں ہوں پیسہ جانتا اور میرا نبیوں دا سلطان نانا ایک قدم اگے بد کے محمد علی فرما نے معافی پیا میں نہیں پہچانا فرما اجڑی ہے جان صدقے جاؤ صدقے جاؤ ماں سلطان صاحب فرما نے ایک گل دسو کوئی ایسا انسان نہیں گزریا جس بی بی نو تسلی دتی ہو ہر مقام تے قبلہ سجاد علیہ السلام نو بی بی تسلیاں دیندی ہے اور اگلی جملہ پڑھا ایک جو ہاتھ جوڑے نے فرما دی معافی دے دیو میں نہیں پہچان گیا تے پھر معافی منگن تو بعد بی بی رو رہے سن تے ہاتھ بلند کیتا محمد حنفیہ نے کہ میں پیار دینا انہاں جو مینوں بھرا آکھیا تے بھرا سمجھ کے مان سمجھ کے گل کیتی نے تے کیوں نہ میں تسلی دیاں تے سن جی تسلی دین والے نے ہاتھ بدایا تے بی بی ایک قدم پیچھے ہو گئی دوجی واری معافی منگ کے محمد علی فرماتے ہیں ایک معافی دے دیو میں پہچانا نہیں تے دوجی اے معافی دے دیو میں برا سمجھ کے تانوں پیار دین لگا تھا میری کوئی ماں بدول تے نہیں رہا تسی پیچھے ہٹ گئے ہو میری ماں تہاڈی اماں دی کنیز ہے ہلو کے بی بی فرماندی ہے اج میرا حسن بھی تو ہے اج میرا حسین بھی تو ہے اج میرا عباس بھی تو ہے